अस्सलाम वालेकुम। 5वीं जमात के तलबा तालिबात, आज हम स्मार्ट उर्दू की 5वीं किताब, इसमें हमारा आज का जो उन्वान है वो है शहद की मक्खी। तलबा तालिबात, यह सबक बहुत दिलचस्प है, आपको पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा। देखें तो इसकी जो यहाँ पर लेबलिंग की हुई है, पिक्चर जो है वो बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पर आपको मज़दूर मक्खियाँ नज़र आ रही हैं और ये जो मज़दूर मक्खियाँ हैं वो छत्ता बनाती हैं मिलकर और बहुत ज़्यादा काम सर अंजाम देती हैं। और जब आप इसको पढ़ेंगे आपको पता चलेगा कि शहद की मक्खियों में जो मज़दूर मक्खियाँ होती हैं इनकी कितनी ज़्यादा वर्किंग होती है। ये दरमियान में बच्चों जो छत्ते के अंदर बैठी हुई है इनकी मलका मक्खी होती है। इसकी जो मालूमात है वो हैरत अंगेज़ हैं। जब आप इसको जानेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और आप बहुत ज़्यादा हैरत में डूबेंगे कि वाकई इस तरह की चीज़ें भी इस तरीके से भी होती हैं। यानी अल्लाह ताला ने हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत से हमें नवाजा है। तो सबसे पहले हम इसकी बुलंद ख्वानी करते हैं। बहुत दिलचस्प है और बहुत ध्यान से सबने सुननी है। शहद की मक्खी। शहद की मक्खी अल्लाह के हुक्म से पहाड़ों, दरख्तों और बेलों में अपने लिए घर बनाती, फिर फूलों से रस चूस कर अल्लाह के दिए हुए काम को बहुस्न खूबी सर अंजाम देती है। शहद की मक्खियाँ फूलों का जो रस जमा करती हैं वो सब का सब शहद नहीं होता, लेकिन हम तो यही समझते थे कि फूलों के पास जाती है, वहाँ से रस निकालती है, उसका शहद बनाती है। इसमें आपको पता चलेगा कि शहद के अंदर और क्या चीज़ शामिल होती है। उसका सिर्फ 1/3 यानी 3 में से 1 हिस्सा शहद बनता है। शहद की मक्खियाँ आधा किलो शहद बनाने के लिए 20 लाख फूलों का रस हासिल करती हैं। कितनी हैरत अंगेज़ मालूमात है बच्चों हमारे लिए। यानी शहद की मक्खियों ने अगर आधा किलो शहद बनाना होता है, ½ kg, तो उसके लिए बच्चों वो 20 लाख फूलों का रस हासिल करती हैं। उस रस को हासिल करने के लिए शहद की मक्खियाँ तकरीबन 30 लाख उड़ानें भरती हैं। यानी 30 लाख दफ़ा वो ऊपर उड़ती हैं बच्चों, और फिर 30 लाख मरतबा फूलों से अपने छत्ते की तरफ आ जाती हैं। ये फासला जो वो इतनी मरतबा आने जाने में तय करती हैं वो 50,000 मील होता है। यानी अगर मक्खियाँ एक ही सिमत में सीधा उड़ें तो वो 50,000 मील का फासला तय कर लेंगी। रस जमा करने के बाद शहद बनाने का अमल शुरू होता है। यानी जब वो सारा रस जमा कर लिया फिर शहद बनाने का अमल बच्चों शुरू होता है। और वो अमल किस तरीके से शुरू होता है? शहद पहले पानी की तरह होता है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा हल्का पानी की तरह पतला होता है, और शहद तैयार करने वाली मक्खियाँ अपने परों को पंखे की तरह इस्तेमाल करके फालतू पानी को भाप की तरह उड़ा देती हैं। यानी ये जो इनके पर हैं इनका यूज़ करती हैं, इनका इस्तेमाल करती हैं और इतने ये पर चलाती हैं जैसे पंखे चल रहे हों। तो फिर चला कर क्या करती हैं, जो पानी होता है उसके अंदर से वो उड़ा देती हैं। फिर जब ये पानी उड़ जाता है तो उसके बाद एक मीठा और गाढ़ा रस बाकी रह जाता है जिसको मक्खियाँ चूस लेती हैं। मक्खियों के मुंह में बेटा ऐसी गदूद होते हैं, यानी पहले पानी उड़ जाता है फिर एक मीठा गाढ़ा रस बाकी रह जाता है, और जो वो गाढ़ा रस रह जाता है वो मक्खियाँ फिर चूस लेती हैं, यानी उसको खा जाती हैं। फिर जब मक्खियाँ अपने मुंह में ले जाती हैं, खा जाती हैं, तो उनके बेटा मक्खियों के जो मुंह में ऐसे गदूद होते हैं जो फिर एक अमल है वो सरअंजाम देती हैं। यानी क्या करती हैं, वो अपने अमल से इस रस को शहद में तब्दील कर देते हैं। अब मक्खियाँ इस तैयार शहद को छत्ते में भर देती हैं। यानी उन्होंने पहले रस चूसा, उसको रस लेकर आई फूलों से, फिर उसको जो ज़्यादा पानी था वो अपने पंखों से उड़ा दिया। उसको उड़ाने के बाद वो क्या करती हैं, गाढ़ा रस जो बाकी रहता है उसको खा लेती हैं, चूस लेती हैं, फिर अपने मुंह में ले जाती हैं। फिर एक अमल जो है वो एक प्रोसेस चलता है उनका, उसके बाद वो शहद में बदल जाता है। जब वो शहद बनता है फिर मक्खियाँ उस तैयार शहद को छत्ते में भर देती हैं। ये सुराख छत्ता बनाने वाली मक्खियाँ इस तरह बनाती हैं कि शहद टिन पैक ग़िज़ा की तरह महफूज हो जाता है। शहद की, अब हम मक्खी के मुतालिक यहाँ पर मालूमात है। शहद की मक्खी के घर को छत्ता कहते हैं। यानी हम देखें तो परिंदे का जो घर होता है उसको हम घोंसला कहते हैं, लेकिन जो शहद की मक्खी का घर है उसको हम छत्ता कहते हैं। इस छत्ते में कई छोटे बड़े खाने होते हैं जिनमें ये मक्खियाँ अपने अपने रुतबे के मुताबिक रहती हैं। यानी इनका स्टेटस होता है, ठीक है, इनका भी स्टेटस होता है, इनके भी मकाम रुतबा होता है कि किसने किस पोर्शन में रहना है। मक्खियों के घर छत्ते की मालिका यानी मलिका मक्खी होती है। मलिका मक्खी कोई काम नहीं करती बल्कि छत्ते के मुख्तलिफ खानों में झांकती रहती है।
ظاہر بات ہے وہ مینیجر ہوتی ہیں، ان کی سب سے اوپر والے اسٹیٹس جو ہے وہ سب سے پہلا وہ ملکہ مکھی کا ہی ہوتا ہے. وہ چیک کرتی ہے، مینجمنٹ کا کام بخوبی سر انجام دیتی ہے کہ کام صحیح ہو رہا ہے یا نہیں. مزدور مکھیاں اس کے دائیں بائیں چلتی رہتی ہیں. آپ نے بھی دیکھا ہوگا، ٹھیک ہے، یہ شہد کی مکھیوں کو ہم بھیڑ بھی کہتے ہیں اور ان کو مکھیاں، شہد کی مکھیاں بھی بولتے ہیں. آپ نے بھی دیکھا ہوگا اکثر وہ درختوں کے اوپر ایسے مکھیاں جب اڑتی ہیں، تو وہ تمام کی تمام بیٹا وہ جو ہوتی ہیں وہ مزدور مکھیاں ہوتی ہیں جو ارد گرد گھوم رہی ہوتی ہیں. ملکہ مکھی کے خانے میں بستر لگا ہوا ہوتا ہے جہاں وہ شان سے رہتی ہے. ملکہ مکھی 8 سال تک زندہ رہتی. یہاں پر بڑی اہم معلومات آپ کو میں دیتی ہوں. یہاں پر بتاتی ہوں کہ ملکہ مکھی کی عمر کتنی ہوتی ہے. تقریباً 8 سال تک وہ زندہ رہتی ہے، جبکہ مزدور مکھیوں کی عمر تو ہوتی بہت تھوڑی ہے، وہ 6 یا 7 ہفتے ان کی عمر ہوتی ہے. مزدور مکھیاں ہر وقت محنت کرتی ہیں. اگر یہ محنت نہ کریں تو نہ ان کا چھتا اور نہ ہی شہد بن پائے، یعنی وہ کام مکمل نہیں ہوتا. اب یہاں پر شہد کے کچھ فوائد بیان کیے گئے ہیں. موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا شہد میں ہے، اس لیے یہ کھانا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ چاہتے تو شہد کی مکھی کے بغیر شہد پیدا ہو جاتا یا شہد کی نہر بہا دیتے، مگر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ تو یہاں پر ہمیں اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزیں سکھانے کے لیے یہ بہت شاہکار نمونہ ہمیں جو ہے وہ عطا کیا. اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا کیونکہ وہ شہد کی مکھی کو انسانوں کے لیے محنت کی بہترین مثال بنانا چاہتے تھے. شہد کی مکھی جس طرح شہد بناتی ہے وہ ہمیں کون سا سبق دیتی ہے؟ وہ ہمیں منصوبہ بندی اور نظم و ضبط کا بہترین نمونہ دیتی ہے. تو چلیں، ہم نے اپنے سبق کی بلند خوانی کی. اب ہم اس کے جو مشکل الفاظ کے معنی ہیں وہ دیکھتے ہیں. بحسن خوبی. بحسن خوبی کسے کہتے ہیں؟ یعنی مکھی اپنا کام بحسن خوبی سر انجام دیتی ہیں، اچھے طریقے سے. جوس، رس. غدود، جسم کے اندر کی گانٹھ. چھتا، مکھیوں یا بھیڑوں کا گھر. محفوظ، حفاظت کیا گیا. جھانکتی، چھپ کر دیکھتی. شفا، تندرستی یا بیماری سے صحت. منصوبہ بندی، طریقہ عمل. نظم و ضبط، اصول و ضابطے. ملائم، نرم. رتبے، عہدے. نمونہ، وہ چیز جو دکھانے کے لیے آئے، یعنی جو سیمپل جسے ہم کہہ سکتے ہیں. سر انجام، تکمیل. سمت، رخ. فاصلہ، دوری. ایک تہائی، کسی بھی چیز کا تیسرا حصہ. فالتو، بیکار. بیل، وہ پودا جس کی شاخیں زمین پر پھیلتی ہیں یا کسی سہارے سے اوپر چڑھتی ہیں. اکثر آپ کے گھروں میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بیل جو ہے وہ جسے ہم لگاتے ہیں اور وہ چڑھ کر اوپر چلی جاتی ہیں. اب ہم اس کے سوالات کے جوابات دیکھتے ہیں. سوال نمبر 1، شہد کی مکھی اللہ کے حکم سے اپنا گھر کہاں بناتی ہے؟ ہم نے اپنی ریڈنگ کے جو بلند خوانی کی اس کے شروع میں ہم نے دیکھا تھا کہ شہد کی مکھی جو ہے وہ اپنا گھر درختوں، پہاڑوں پر اپنا جو ہے وہ گھر بناتی ہے. اب سوال نمبر 2 ہم دیکھتے ہیں. پھولوں کے رس کا کتنا حصہ شہد ہوتا ہے؟ 3 میں سے 1 حصہ. کتنا؟ یعنی 1 تہائی. 3 میں سے 1 حصہ جو ہے وہ شہد ہوتا ہے، رس ہوتا ہے. نمبر 3، شہد کی مکھیاں آدھا کلو رس بنانے کے لیے کتنے پھولوں کا رس چوستی اور کتنی اڑانیں بھرتی ہیں؟ ہم نے اپنی بلند خوانی میں بھی پڑھا تھا. 20 لاکھ پھولوں میں سے وہ رس نکالتی ہیں. اور اڑانیں کتنی بھرتی ہیں؟ یعنی اڑانیں وہ 30 لاکھ بھرتی ہیں اور 20 لاکھ پھولوں کا رس پھر نکلتا ہے. ہمارا اگلا سوال نمبر 4، اگر شہد کی مکھیاں ایک سمت میں سیدھا اڑیں تو وہ کتنا فاصلہ طے کر لیتی ہیں؟ ہم نے پڑھا تھا بچوں، تو 50,000 میل کا فاصلہ طے کر لیتی ہیں. سوال نمبر 5، شہد کس طرح بنتا ہے؟ آپ نے دیکھا ہماری جو بلند خوانی کا پہلا پیج تھا اس میں آپ نے دیکھا رس جمع کرنے کے بعد شہد بنانے کا عمل شروع ہوتا ہے. شہد پہلے پانی کی طرح ہوتا ہے. شہد تیار کرنے والی مکھیاں اپنے پروں کو پنکھے کی طرح استعمال کر کے فالتو پانی کو بھاپ کی طرح اڑا دیتی ہیں. پھر کیا کرتی ہیں؟ جب یہ پانی اڑ جاتا ہے تو اس کے بعد ایک میٹھا اور گاڑھا رس باقی بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں تک جو ہے ہمارے سوال کا جواب مکمل ہوا. اس کے بعد ہمارا سوال ہے، ملکہ مکھی اور مزدور مکھیوں کی کتنی عمر ہوتی ہے؟
بچوں ابھی ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ ملکہ مکھی جو ہوتی ہے اس کی عمر 8 سال، تقریباً 8 سال ہوتی ہے، اور مزدور مکھیوں کی تو ہم نے دیکھا تھا کہ بہت تھوڑی ان کی عمر ہوتی ہے، یعنی 6 یا 7 ہفتے۔ سوال نمبر 7 ہے ہمارا، اللہ تعالیٰ نے شہد کی مکھی کو انسانوں کے لیے کس چیز کی مثال بنایا؟ بچوں ہم نے پڑھا تھا پیچھے کہ اللہ تعالیٰ نے مکھی کو انسان کے لیے محنت کی بہترین مثال دے کر ہمارے لیے بنا دیا، ہمارے لیے پیش کر دیا۔ شہد کی مکھی جس طرح شہد بناتی ہے وہ ہمیں منصوبہ بندی اور نظم و ضبط کا بہترین نمونہ دیتی ہے۔ چلیں سوال نمبر 2، شہد کے 2 فائدے لکھیے۔ نمبر 1، شہد ادویات بنانے کے کام آتا ہے۔ نمبر 2، شہد سے صحت و تندرستی ملتی ہے، یعنی ہم یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ شہد کھانوں میں استعمال ہوتا ہے۔ چلیں جی ہمارا سوال نمبر 3، سبق کا مرکزی خیال۔ اب ہم نے دیکھنا کہ ہمارے پورا جو سبق ہم نے اس کی بلند خوانی کی ہے اس کا مرکزی خیال کیا ہو سکتا ہے، اس کی مین چیزیں جو ہیں وہ کیا ہو سکتی ہیں۔ چلیں وہ میں بولتی ہوں، آپ لوگوں نے بہت دھیان سے سننا ہے اور اس کے بعد اس کو اپنے پیج پہ تحریر کرنا ہے، لکھنا ہے۔ شہد کی مکھی اللہ کے حکم سے پہاڑوں، درختوں اور بیلوں میں اپنے لیے گھر بناتی ہے، پھر پھولوں سے رس چوس کر اللہ کے دیے ہوئے کام کو بحسن و خوبی سر انجام دیتی ہے۔ شہد کی مکھی کے گھر کو چھتا کہتے ہیں۔ چھتے کی مالکہ آپ نے دیکھا پیچھے کہ ملکہ مکھی ہوتی ہے۔ ملکہ مکھی 8 سال تک زندہ رہتی ہے، جبکہ مزدور مکھیاں 6 یا 7 ہفتے تک زندہ رہتی ہیں۔ پھر ہمیں یہاں سے سبق یہ ملتا ہے کہ مزدور مکھیاں ہر وقت محنت کرتی ہیں، اور یہ تمام کی تمام مکھیاں جو ہمیں نظم و نسق اور محنت کا درس دیتی ہیں۔ چلیں ہمارا سبق جو ہے اس کا ہم نے سبق کا آدھا حصہ جو ہے ہمارا مکمل ہو گیا۔ آپ لوگوں نے اس کی بلند خوانی بہت اچھے سے کرنی ہے، اور اپنی جو آپ کی بک ہے اس کے اوپر آپ نے اس کو لکھنا ہے، بہت نیٹ لکھنا ہے۔ اس کے بعد اپنے بچوں کی مشق جو ہے وہ اپنی نیٹ نوٹ بک کے اوپر کرنی ہے، اور کسی بھی کام میں غفلت نہیں کرنی، بہت اچھے سے بہت اچھی رائٹنگ کے ساتھ آپ نے اس کو تحریر کرنا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے کام کو مکمل کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔